last minute. Mu'minin se iltimas hai ke ek biradar mu'min Sayyid Sadiq Naqvi sahab hospital mein admit hain aur ek bachcha jiska naam Zishan hai wo bhi mareez hai. Aap hazrat in dono mareezon ke liye aur jumla mu'minin aur mu'minat jo kisi bhi marz mein mubtala hain unki sehat aur shifa-e kamil ke liye dua farmaye. Parwardigar bihaq ma'soomin alayhim as-salatu was-salam wa sihhati kamila ata farmaye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم صلوات بر محمد ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات بر برادران عزیز اس وقت بھی میں نے اسی آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے جس آیت کریمہ کی تلاوت گزشتہ شب عزیز مکرم سید سہیل رضوی صاحب کے مودت کدے پر کی تھی مضمون آیت تقریباً آپ حضرات کے اذہان عالیہ میں محفوظ ہوگا یہ آیت اکثر و بیشتر خطبات نماز جمعہ میں بھی آپ سماعت فرماتے ہیں آیت اپنے مضمون و محتوى کے اعتبار سے اپنے موضوع کے اعتبار سے بے پناہ ہے اور بہت غور طلب ہے قرآن مجید کا کوئی بھی مقام ایسا نہیں ہے کہ اس سے سرسری طور پر گزر جایا جائے چاہے بظاہر کتنا ہی سادہ مضمون ہو مگر وہ مضمون قرآن کا مضمون ہے قرآن بہت توجہ چاہتا ہے بہت تعمق چاہتا ہے بہت تدبر چاہتا ہے بہت تفکر چاہتا ہے قرآن کا کوئی مقام بھی کسی کے لیے آئینہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کا آئینہ قلب صاف نہ ہو قرآن آخر کلام رب العالمین ہے رب کریم نے اپنے نبی کریم کی زبانی ایک پیغام اور بھیجا ہے
حدیث نبوی ہے، حدیث معصوم ہے کہ بہترین فقیہ وہ ہے جو امت کو، بندگان خدا کو رحمت خدا سے مایوس بھی نہ کرے، لیکن ذات خدا سے بے خوف بھی نہ بنا دے. توجہ، ہمیں نہ تو ذات حضرت باری تعالیٰ سے بے خوف ہو جانا چاہیے، نہ ہمیں ذات گرامی پروردگار سے مایوس ہو جانا چاہیے. بے خوف ہو جانا فسق و شرک و کفر تک پہنچا دیتا ہے. بے خوف ہو جانا بے فسق و کفر و شرک تک پہنچا دیتا ہے، اور مایوس ہو جانا بھی کفر ہے. کس سے مایوس ہو رہے ہیں؟ مایوس ہونا ہو تو اپنی ذات سے مایوس ہو، خدا سے مایوسی کا کیا سبب؟ خدا سے مایوسی کا کیا سبب؟ اور اپنی ذات سے تو ہمیشہ مایوس ہونا چاہیے، خدا کی ذات سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے. کوئی بھی انسان جس قدر بھی گناہوں میں ڈوبا ہوا ہو، ایک جملہ یاد رکھیے گا، ایک سنا انسان بہرحال انسان ہے، اگرچہ میں اکثر یہ بات کہتا رہتا ہوں اور یہ بات اپنی جگہ پر بجا اور برحق ہے کہ انسان اپنی فطرت میں معصوم پیدا ہوتا ہے. توجہ ہے، یہ نقطہ ذہن میں راسخ کر لیجئے، انسان اپنی فطرت میں معصوم پیدا ہوتا ہے. وہ فطرت جو فطرت الہیہ ہے وہ خطا کار نہیں ہے. پروردگار نے کسی کو فطرت شر پر پیدا نہیں کیا ہے، سب کو فطرت خیر پر پیدا کیا ہے، سب کو فطرت توحید پر پیدا کیا ہے، سب کو فطرت سلیمہ عطا کر کے پیدا کیا ہے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، اللہ نے جو فطرت بنائی ہے وہ احسن تقویم ہے، بہترین فطرت ہے. اس لیے انسان بنیادی طور پر اپنی فطرت میں معصوم و بے خطا ہے، اور نہ جانے کتنی صلاحیتیں لے کر پیدا ہوا ہے، بے پناہ صلاحیتیں لے کر انسان پیدا ہوتا ہے. انسان نہ مجسم شر ہے، نہ انسان مجبور ہے، انسان مختار پیدا ہوتا ہے، اختیار لے کر پیدا ہوتا ہے، قوت ارادی لے کر پیدا ہوتا ہے، شعور لے کر پیدا ہوتا ہے. یہ چیزیں پروردگار بے طلب عطا فرماتا ہے، وجود، شعور، اختیار، ارادہ، یہ سب انسان بے طلب لے کر پیدا ہوتا ہے. اس کے بعد پروردگار یہ چاہتا ہے کہ یہ چیزیں تو ہم نے بے طلب دے دیں، اب دیکھیں تمہارے دامن طلب میں کتنی وسعت ہے. خود تمہارے دامن طلب میں کتنی وسعت ہے. یہاں سے انسان کی طلب کا سلسلہ شروع ہوتا ہے. تو انسان اپنی فطرت میں بہرحال معصوم ہے، خطا کار نہیں، لیکن اس کائنات میں، اس دنیا میں جسے دار غفلت کہتے ہیں، انسان غفلتوں کا شکار ہو جاتا ہے، وساوس شیطانی کا شکار ہو جاتا ہے، نفس کی کمزوریوں کا شکار ہو جاتا ہے، گناہوں اور خطاؤں میں مبتلا ہو جاتا ہے. اگر انسان گناہوں اور خطاؤں میں مبتلا ہو جائے تو اسے مایوس نہیں ہونا چاہیے.
عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ جن سے گناہ زیادہ سرزد ہو جاتے ہیں وہ بڑی مایوسیوں کا شکار ہو جاتے ہیں. ان کی نگاہ میں دنیا تاریک ہو جاتی ہے. وہ اپنی ذات سے مایوس ہو جاتے ہیں, اپنے مستقبل سے مایوس ہو جاتے ہیں. مستقبل انہیں تاریک نظر آتا ہے. کل میں گزارش کر چکا ہوں کہ ڈپریشن کیا ہے. جنہیں ڈپریشن ہوتا ہے گناہوں کے نتیجے میں, ڈپریشن کچھ نہیں ہے, مستقبل کی تاریکی ہے. انسان کو اپنا مستقبل تاریک نظر آتا ہے تو وہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے, اور کچھ بھی نہیں. اس مقام پر ایک جملہ یاد رکھیے گا, جب تک سانس کی آمد و شد باقی ہے, جب تک اس سانس کی آمد و شد باقی ہے اس وقت تک لطف الہی سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. جب تک اس سانس کی آمد و شد باقی ہے, جب تک آپ کی زندگی باقی ہے, مایوس ہونے کی ضرورت نہیں. یہ چیز تو جدید طبی اخلاقیات میں بھی ہے, میڈیکل ایتھکس میں. جب تک کلینیکلی کوئی ڈیڈ نہ ہو جائے, ممکن ہے کہ اس کے سامنے سے دواؤں اور معالجے کا سلسلہ منقطع کر دیا جائے. یہاں کوئی مذہب درمیان میں نہیں ہے, اسلام درمیان میں نہیں ہے, کرسچینٹی درمیان میں نہیں ہے. عام اطباء, عام ڈاکٹر سے پوچھئے کہ اگر معلوم ہے کہ کوئی شخص کینسر کا مریض ہے, شدید درد ہے, تڑپ رہا ہے, کیا ممکن ہے کہ اسے زہر کی سوئی لگا دی جائے؟ معلوم ہے کہ کینسر ہے, آخری مرحلے میں ہے, لیکن جب تک وہ سانسیں لے رہا ہے اس وقت تک اسے جرعہ موت نہیں دیا جا سکتا. یہ کس کی آواز ہے؟ یہ تمام ڈاکٹرز کیا شریعت کے پابند ہیں؟ یہ انسانی فطرت کی آواز ہے. یہ انسانی فطرت کی آواز ہے کہ جب تک کوئی مریض زندہ ہے, باقی ہے, سانسیں آ رہی ہیں, اس وقت تک آپ اسے موت نہیں دے سکتے, قتل نہیں کر سکتے. اگر کہیں کسی ہاسپٹل میں ایسا کوئی واقعہ پیش آ جائے, پورے ہاسپٹل کے اوپر کیا قیامت آ جائے گی؟ عدالت میں کیس پہنچ جائے گا, پولیس کیس بن جائے گا. یہ شریعت کے نقطہ نظر سے نہیں ہے, یہ انسانی فطرت کے نقطہ نظر سے ہے. جب ظاہری طور پر سخت سے سخت بیماریوں کے باوجود فطرت مایوس نہیں ہے, تو آپ کتنے ہی گناہ کر چکے ہوں, خالق فطرت سے کیسے مایوس ہو سکتے ہیں؟ پروردگار سے کیسے مایوس ہو سکتے ہیں؟ اس لیے وہ فرما رہا ہے کہ قل یا عبادی الذین اسرفوا, کہہ دیجئے میرے حبیب, اے میرے بندو جنہوں نے اپنے نفس پر اسراف کیا ہے, ظلم کیا ہے, لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, اللہ تمام گناہ, تمام ذنوب چھپا سکتا ہے, چھپا لیتا ہے, معاف فرما دیتا ہے, وہ ستار ہے. انہو ہو الغفور الرحیم, وہاں کہہ دیا ان اللہ, وہاں بھی انہ سے ہے. انہ تاکید کے لیے آتا ہے, انہ تحقیق کے لیے آتا ہے, انہ کسی کلام میں زور پیدا کرنے کے لیے, یقین کا مضمون پیدا کرنے کے لیے آتا ہے. بے شک انہ, بے شک, بتحقیق, ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, خدا تمام ذنوب کو بخش دیتا ہے. اور اس کے بعد پھر کہا گیا انہ هو الغفور الرحیم, اس لیے کہ وہی وہ ہے جو غفور الرحیم ہے. یہاں پر یہ ایک فقرے کے بعد دوسرا فقرہ بظاہر ہم مضمون نظر آتا ہے, توجہ ہے. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, بے شک اللہ تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے.
پھر کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ انہو ہو الغفور الرحیم, بے شک وہی وہ ہے جو غفور و رحیم ہے. توجہ ہے, یہ دوبارہ کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ ایسا تو نہیں ہے کہ یہ کسی عام شاعر کا کلام ہو, قافیہ تنگ ہو گیا ہو, ردیف چسپاں نہ ہو رہی ہو. ایسا تو نہیں ہے کہ بحر کو پورا کرنے کے لیے, ارکان کو پورا کرنے کے لیے, وزن کو پورا کرنے کے لیے مصرع بڑھا دیا گیا ہو. توجہ ہے, مصرع پورا کرنے کے لیے لفظ بڑھا دیا گیا ہو, وہ بھی شاعری میں بھی مستحسن نہیں ہوتا ہے. وہاں بھی اسے حشو کہتے ہیں, اور حشو قبیح, کہ اگر ضرورت نہیں ہے الفاظ کی اور الفاظ سے صرف مصرے کا پیٹ بھرا جا رہا ہے تو وہ شاعری اچھی شاعری نہیں کہلاتی, اسے حشو کہتے ہیں, حشو قبیح کہتے ہیں. یہاں پر شاعری نہیں ہے, کلام موضوع نہیں ہے, وزن و بحر و رکن کا مسئلہ نہیں ہے. پھر پروردگار عالم کیوں فرما رہا ہے بھائی تین ٹکڑوں میں بات بظاہر پوری ہو جاتی ہے. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, کہہ دیجئے اے میرے بندو جنہوں نے اپنے نفوس پر, اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے, ستم کیا ہے, اسراف کیا ہے, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. تیسرا فقرہ کیا ہے؟ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, بے شک بتحقیق وہ ذات پاک, وہ معبود برحق تمام گناہ معاف فرما دیتا ہے. بات بظاہر مکمل ہو گئی. یہ چوتھے فقرے کی کیا ضرورت ہے کہ انہ هو الغفور الرحیم. یہاں پر اس حسر و تاکید پر اضافہ اس لیے کہ یہ یقین رکھیں کہ اس پوری کائنات میں صرف اور صرف ذات باری تعالی ہے, اس کے علاوہ یہ صفت کسی اور میں پائی ہی نہیں جا سکتی. ابھی بات اچھی طرح واضح نہیں ہو سکی ہے, مجھے معلوم ہے کہ ابھی بات پوری طرح واضح نہیں ہوئی. آپ کسی بھی انسان سے ذرا سا معاملہ بگاڑ کر دیکھیں, ذرا سا شکر رنجی, ذرا سی رنجیدگی, دو سگے بھائیوں میں ذرا سی گفتگو کی تلخی, معمولی سا مسئلہ, آئینہ خاطر پہ ایک ہلکا سا غبار آ جائے, آئینہ قلب پر ایک ہلکا سا بال آ جائے, یہ بال مٹ نہیں سکتا, یہ غبار صاف نہیں ہو سکتا جب تک کہ لطف الہی شامل حال نہ ہو. عام طور پر انسان اتنا باظرف نہیں ہے, عام طور پر انسان کہ جو کسی اور کو معاف کر دے, معمولی معمولی سی بات ہے. آپ حضرات کو بھی تجربے ہوں گے, مجھے بھی بہت تجربے ہیں, بہت تجربے ہیں. مثالیں دوں گا تو ظاہر ہے کہ مجلس کا مزاج بدل جائے گا. ایک انسان دوسرے انسان کو, باپ بیٹے کو, بیٹا باپ کو, بھائی بھائی کو, زوجہ شوہر کو, شوہر زوجہ کو, عزیز عزیز کو, دوست دوست کو آسانی سے معاف نہیں کر سکتا. ذات انسانی میں یہ صلاحیت و صفت نہیں ہے, یہ صلاحیت و صفت دراصل ذات باری تعالیٰ کی ہے. یہ اس کا لطف شامل حال ہوتا ہے کہ کوئی ایک دوسرے کو معاف کر دیتا ہے. اسی لیے اگر کسی کو رنجیدگی پہنچائی ہے, کسی کو تکلیف پہنچائی ہے, کسی کا حق ضائع کیا ہے, کسی کا کسی بھی اعتبار سے ضرر اور نقصان کا سبب بنے ہیں آپ, تو اس سے معافی مانگنے کے ساتھ ساتھ پروردگار سے توبہ بھی ضروری ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ خدا کو بھلا دیں اور انسان سے جا کے معافی مانگ لیں. براہ راست انسان سے معافی مانگ لینا کافی نہیں ہے جب تک کہ آپ خدا سے بھی معافی طلب نہ کریں. واضح ہے, واضح ہے.
یہاں پر ایک بہت پرانا اپنا جملہ دہرا دوں تاکہ بات اچھی طرح واضح ہو جائے. میں نے کئی بار یہ بات عرض کی ہے کہ قرآن مجید وہ کتاب ہے جس کا بنیادی موضوع توحید ہے. اور اس قرآن مجید نے حیات اور کائنات کے تمام مسائل کو بلا استثناء تمام مسائل کو اسی ایک اصل و اساس پر حل کیا ہے. وہ اصل و اساس ہے توحید. ہر مسئلے کی توجیہ، ہر مسئلے کی تفسیر، ہر مسئلے کا حل صرف اور صرف توحید کی روشنی میں پیش کیا ہے قرآن مجید نے. یہ مسئلہ معمولی نہیں ہے، ایسے سن کے گزر نہ جائیے. یوں ہی نہیں، میں مسلسل کئی برس سے اس پر زور دے رہا ہوں اور تکرار سے کہہ رہا ہوں اور تاکید کر رہا ہوں. بڑے بڑے مفسرین اس نقطے کو درک کرنے سے عاجز رہ گئے ہیں. آپ اٹھا کر دیکھ لیں، ایک بہت مشہور تفسیر ہے، پروردگار انہیں جزائے خیر دے جس قدر انہوں نے قرآن کی خدمت کی ہے، اور جہاں جہاں صاحب تفسیر نے قرآن مجید کی ترجمانی میں کوتاہی کی ہے پروردگار اس کا محاسبہ فرمائے. جہاں جہاں اہل بیت مصطفیٰ کے تذکرے سے چشم پوشی کی ہے پروردگار اس کا محاسبہ فرمائے. مشہور ایک کتاب ہے تفہیم القرآن، مشہور کتاب ہے، اردو میں بہت اچھی تفسیر لکھی گئی ہے. اس میں اس موضوع کو اٹھایا گیا، اس سوال کو اٹھایا گیا کہ قرآن مجید کا اصل موضوع کیا ہے، اور جواب دیا گیا کہ قرآن مجید کا اصل موضوع ہے انسان. دیکھا آپ نے، سوال قائم کیا مقدمہ تفسیر میں کہ قرآن مجید کا اصل موضوع کیا ہے، اور جواب دیا گیا کہ قرآن مجید کا موضوع ہے، بحیثیت کتاب قرآن مجید کا موضوع ہے انسان. غلط ہے یہ جواب. قرآن مجید کا اصل موضوع ہے توحید. انسان اور کائنات سے متعلق تمام مسائل کو قرآن مجید نے اصل و اساس توحید پر حل و فصل کیا ہے. میں نے جو لفظیں استعمال کی ہیں علمی اعتبار، جو اکیڈمک مزاج رکھتے ہیں وہ اسے ذہن میں رکھیں، ہر مسئلے کی توجیہ، تعلیل، تعبیر، تفسیر اور اس کا حل قرآن مجید نے صرف توحید کی اساس پہ پیش کیا ہے. توحید صرف اس جملے کے رٹ لینے کا نام نہیں ہے کہ اللہ ایک ہے. اس جملے کے رٹ لینے کے کوئی معنی نہیں ہے، اس جملے کے رٹ لینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. توحید کے یہ معنی ہی نہیں ہے. توحید کے معنی ہے اپنی زندگی کو وحدت کے سانچے میں ڈھال لینا. یہ ہے توحید، اپنی زندگی کو وحدت کے سانچے میں ڈھال لینا، وحدت الہیہ کے سانچے میں ڈھال لینا، یہ توحید ہے. پوری زندگی کو، زندگی کے ایک شعبے کو نہیں، پوری زندگی کو وحدت الہیہ کے سانچے میں ڈھال لینا، یہ ہے توحید. یہی ہے سیر و سلوک کا خلاصہ، یہی ہے عرفان کا آغاز اور انجام. ہر شخص پوچھتا ہے عرفان کیا ہے، راہ عرفان کیا ہے، راہ سیر و سلوک کیا ہے. عرفان بے عملی کا نام نہیں ہے، عرفان شریعت سے بے نیازی کا نام نہیں ہے، عرفان کوئی ایسا شارٹ کٹ راستہ نہیں ہے کہ اس سے گزر کر پوری شریعت کو بائی پاس کر کے آپ نکل جائیں. عرفان یہ نہیں ہے کہ آپ شریعت کو بائی پاس کر کے نکل جائیں اور براہ راست ذات متعالِ خدا تک پہنچ جائیں. نہیں، ممکن نہیں ہے، ممکن نہیں ہے. عرفان اسی شریعت پر عمل کے نتیجے میں حاصل ہوتا ہے، اسی شریعت پر عمل کے نتیجے میں عرفان حاصل ہوتا ہے. بار بار سوالات کرتے ہیں، بزرگ کرتے ہیں، جوان کرتے ہیں، خواتین کرتی ہیں، مرد کرتے ہیں سوالات. ذوق پیدا ہو گیا ہے
کہ ہم عرفان کی راہ پہ آگے بڑھیں گے, سیر و سلوک کی راہ پہ آگے بڑھیں گے. ہم تو اہل عرفان بنیں گے, ہم اہل عشق بنیں گے, ہم اہل جنوں بنیں گے. نفسیاتی جنون کا شکار ہونا چاہتے ہیں, مگر نفسیاتی جنون کچھ اور ہے, وہ مرض ہے. جنون توحید مرض نہیں, کمال صحت ہے. وہ نفسیاتی جنون وہ مرض ہے, یہ جنون توحید یہ کمال صحت و کمال وجود بشری ہے, کمال وجود انسانی. پورا وجود بشری جس وقت حرکت جوہریہ کے نتیجے میں اپنی آخری فعلیت کمال اور کمال فعلیت تک پہنچتا ہے, اس وقت جنون توحید حاصل ہوتا ہے. یہ تب حاصل ہوگا جب انسان عمل کی راہ سے گزرے. راستہ طے کیے بغیر منزل نہیں آتی, مگر معقول بات ہے کہ راستہ طے کیے بغیر منزل آ جائے, قدم اٹھائے بغیر راستہ طے ہو جائے. واضح ہے یہ بیان, اس میں کوئی ابہام تو نہیں ہے. قدم اٹھائے بغیر راستہ طے نہیں ہوتا, راستہ طے کیے بغیر منزل نہیں آتی. لوگ چاہتے ہیں کہ نہ قدم اٹھائیں نہ راستہ طے کریں, منزل آ جائے. واضح ہے. توحید اس جملے کا رٹ لینا نہیں ہے کہ اللہ ایک ہے. توحید اپنی زندگی اور اپنی ذات کو, اپنے وجود کو, ماحول وجود کو وحدت الہیہ کے سانچے میں ڈھالنے کا نام ہے. یہ کیسے ڈھلے گی؟ یہ تب ڈھلے گی جب ہر آن خدا سامنے ہو, ہر لمحہ خدا سامنے ہو, ہر مسئلے میں خدا سامنے ہو. تبھی تو ذکر کے کیا معنی ہے, سیر و سلوک, عرفان, عرفان عملی, اس میں سب سے نمایاں چیز جو آتی ہے وہ ذکر ہے. ہر شخص آتا ہے, مولانا کوئی ورد بتا دیجئے, کوئی ذکر بتا دیجئے, کوئی اسم بتا دیجئے, کوئی اسم اعظم بتا دیجئے, ہے نا, تلاش کرتے رہتے ہوں گے. یہ اسم اعظم, یہ ذکر, یہ ورد, کیا کریں گے اس کا آپ؟ زبان سے دہرائیں گے, زبان سے دہراتے رہیں آپ, لب جنبش میں رہیں, زبان جنبش میں رہے, دل کہیں اور ہے, دماغ کہیں اور ہے, اعضاء و جوارح کہیں اور ہے, مشغول کسی کام میں ہے, زبان چل رہی ہے. یہ ذکر نہیں, یہ ذکر کی توہین ہے. یہ ذکر کی توہین ہے, یہ ذکر نہیں ہے. یہ ذکر فسق تک پہنچا سکتا ہے. یہ ذکر سبب رحمت نہیں, سبب عتاب بن سکتا ہے. عادتاً نام میرا زبان پر تھا, قدم گناہ کی راہوں پر تھے. توجہ ہے, زبان پر نام خدا, قدم راہ گناہ پر. زبان پر نام خدا, نگاہ فرض کیجئے نعوذ باللہ نامحرم پر. نامحرم صرف چہرہ نامحرم آپ کے ذہن میں آتا ہوگا. میں صرف چہرے کی بات نہیں کرتا ہوں. اگر کوئی کتاب باطل مذہب کے لیے لکھی گئی ہے, اس کتاب کا پڑھنا بھی اس نگاہ کے لیے نامحرم چہرے پہ نظر ڈالا. باطل, باطل کی ترجمانی کی گئی, آپ پڑھ رہے ہیں, ذوق لے رہے ہیں, مزہ لے رہے ہیں, اس آنکھ کا استعمال کر رہے ہیں. فحش لٹریچر ہے آپ پڑھ رہے ہیں, جو مخرب اخلاق ہے, آپ کے اخلاق کو بگاڑ دے گا, آپ کی صحت کو بگاڑ دے گا, آپ کی سوچ کو بگاڑ دے گا, آپ کی نفسیات کو بگاڑ دے گا, آپ کے تعلیمی کیریئر کو بگاڑ دے گا. اس لٹریچر کا پڑھنا حرام ہے, گناہ ہے. یہ نکاحوں کا استعمال غلط ہے. تو معلوم ہے زبان پر ورد ہے, نگاہوں کا غلط استعمال ہو رہا ہے, کانوں کا غلط استعمال ہو رہا ہے, اعضاء و جوارح کا غلط استعمال ہو رہا ہے. زبان عادی ہو گئی ہے کچھ کہنے کی, مگر ذہن اور زبان کا سفر ساتھ ساتھ نہیں آئے. یہ ذکر کسی کام نہیں آئے گا.
سیر و سلوک میں عرفان میں اس ذکر کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اس لیے ذکر لسانی، ذکر جلی، اس کے بعد ہے ذکر خفی، اس کے بعد ہے ذکر اخفا. ذکر وہ ذکر ہے، انسان ذکر کے سانچے میں تب ڈھلتا ہے جب آنکھیں بند ہو جائیں، لب بند ہو، زبان بند ہو، پھر بھی دل کی دھڑکنوں میں ذکر جاری رہے. ذکر کے یہ معنی ہے. تو ذکر زبان پہ جملے کا دہرانا، زبان پہ کسی بھی نام کا دہرانا، چاہے وہ لفظ اللہ ہو، چاہے کلمہ لا الہ الا اللہ ہو، چاہے کلمہ مبارکہ بسم اللہ ہو، چاہے درود ہو، چاہے کوئی اور اسم ہو، یا حی یا قیوم ہو، یہ تمام اسماء تجلیاں رکھتے ہیں. یہ تمام اسماء تجلیاں رکھتے ہیں. صاحب نفس طیبہ، صاحب انفاس طیبہ، صاحب نفس زکیہ، سو بار اور ہزار بار ذکر نہیں کرتا. ایک بار زبان پر جملہ جاری ہوتا ہے اور ٹھوکر سے مردہ زندہ ہوتا ہے. ایک بار کبھی سنا ہے؟ کبھی سنا ہے کہ جناب والا پیغمبر کے پاس یا کسی نبی کے پاس یا پیغمبر خاتم کے پاس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے پاس کوئی مریض لایا گیا ہو اور ان کا رکھو، بیٹھا لو، لٹاؤ، اور اس کے بعد انہوں نے تسبیح نکال کر کچھ دیر، ایک گھنٹے، دو گھنٹے، ایک دن، ایک رات ذکر کیا ہو، تسبیح پڑھی ہو، اور اس کے بعد کہا، دم کیا ہو اور کہا ہو شفا یاب ہو گیا، لے جاؤ، آیا، ایک نگاہ ڈال دی ارادے ارادے شفا سے، شفا لے کے چلا گیا. آیا کوئی، ایک جنبش ہوئی لبوں کو، اور یہ جنبش لب علی نہ تھی، گویا جنبش لب کن فیکون تھی. کام ہو گیا. یہ کیا ہے؟ یہ کیفیت کیوں ہے اس امام میں؟ یہ کیفیت کیوں ہے رسولوں میں؟ یہ کیفیت کیوں ہے ائمہ اطہار میں؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنی پوری ذات کو، اپنے وجود کو، اپنی حیات کو، اپنی روح کو، اپنے نفس کو، اپنے انفاس کو وحدت الہیہ کے سانچے میں ڈھالا ہے. ان کے ذکر کا کمال یہ ہے، ان کے یقین کا کمال یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں لو کشف الغطاء لمزددت یقینا، اگر پردے ہٹا دیے جائیں تو ہمارے یقین میں کوئی اضافہ ہونے والا نہیں ہے. یہ یقین کا کمال ہے. اور وہ ذکر کا کمال ہے کہ کہتے ہیں میں نے کسی شے کو نہیں دیکھا مگر اس کے ساتھ خدا کو دیکھا، اس کے پہلے خدا کو دیکھا، اس کے بعد خدا کو دیکھا. میں ایسے خدا کی عبادت ہی نہیں کرتا جسے دیکھا نہ ہو. وہ کمال یقین ہے، یہ کمال ذکر اور کمال مشاہدہ. یہ ہے توحید. یہ ہے تو ہم میں سے ہر ایک اس کمال توحید تک نہیں پہنچ سکتا. علی نہیں بن سکتا کوئی، مگر علی کی غلامی کے لیے کوشش تو کرنا چاہیے. کوشش تو کرنا چاہیے. علی کوئی نہیں بن سکتا اس کائنات میں، اب قیامت تک کوئی علی دوسرا نہیں آ سکتا، کوئی محمد دوسرا نہیں آ سکتا. یہ 14 انوار میں سے جو ہے اپنی جگہ منفرد ہے. ان کا اب کوئی دوسرا پیکر نہیں آ سکتا. ہر
یہ 13 محمد اپنی جگہ محمد ہیں بلکہ 14 کے 14 محمد ہیں. جناب زہرہ سلام اللہ علیہا پیکر نسوانیت میں ہیں, مگر اس پیکر نسوانیت میں جوہر وہی جوہر مصطفیٰ ہے, حقیقت وہی حقیقت محمدیہ ہے. ان انوار قدسیہ کی معرفت آسان نہیں ہے, لیکن اتنا یقینی ہے کہ یہ وہ انوار ہیں, یہ وہ وجودات ہیں کہ جنہوں نے اپنی ذوات مقدسہ کو وحدت الہیہ کے سانچے میں ڈھال لیا ہے. یہ الوہیت تک پہنچانے کا جملہ نہیں ہے, خیال رہے, وحدت الہیہ کے سانچے میں ڈھلنا اور ہے, اور الوہیت کے درجے پہ فائز ہونا اور ہے. الوہیت کے درجے پہ کوئی فائز نہیں ہو سکتا. اللہ اللہ ہے, وہ خالق ہے, وہ رازق ہے, وہ رب ہے, وہ رب العالمین ہے. محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مخلوق ہیں, مربوب ہیں, عبد ہیں, وہ معبود ہے, یہ عبد ہیں. کوئی چاہے میری زبان کھینچ لے اس بات کے کہنے پر کہ محمد عبد ہیں, کھینچ لے. خدا نے قرآن مجید نے میں کہا ہے, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام, کیا کہنا اس پروردگار کا جو اپنے عبد کو راتوں رات معراج پر لے گیا. یہ لفظ عبد سرکار رسالت میں آپ کو اتنا پسند ہے کہ ان کی پسند کی خاطر تشہد میں عبد کا لفظ پہلے ہے, رسول کا لفظ بعد میں ہے. آپ تشہد کیا پڑھتے ہیں؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدان عبدہ ورسولہ. عبد پہلے, رسول بعد میں. یہ عبد کا کلمہ خود پیغمبر کو پسند ہے, رب کو پسند ہے. پیغمبر عبد ہیں, وہ معبود. علی عبد ہیں اور وہ معبود. اس لیے کہ جب محمد عبد ہیں تو علی رب کیسے ہو سکتے؟ مگر آپ کا یہ عقیدہ نہیں ہے. حضور نے فرمایا انا وعلی من نور واحد, میں اور علی ایک ہی نور سے ہیں. مصطفیٰ اور علی ایک نور سے ہیں یا نہیں؟ محمد و علی ایک نور سے ہیں, اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں. جب سے نور خلق ہوا تھا متحد تھا. صلب آدم میں سے لے کر صلب جناب عبد المطلب تک متحد رہا. اتحاد کا زمانہ, وحدت کا زمانہ طویل ہے یا انفرادیت کا؟ کب سے کب تک نور متحد رہا؟ جب سے خلق ہوا تھا. اور جب سے خلق ہوا تھا کب سے خلق ہوا تھا ہمیں کیا معلوم؟ کسی فلسفی, کسی میتھمیٹیشین اور کسی سائنٹسٹ میں سکت ہے جو بتا سکے نور محمد مصطفیٰ کب خلق ہوا تھا؟ ہمیں بس اتنا معلوم ہے کہ رب خالق ہے, یہ مخلوق. اتنا معلوم ہے, اس لیے کہ انہوں نے خود کہا اول ما خلق اللہ نوری, سب سے پہلے اللہ نے میرا نور کیا کیا؟ خلق کیا. ٹھیک ہے نا, سب سے پہلے اللہ نے میرا نور خلق کیا. اللہ کب سے ہے؟ اس نے پہلا نور کب خلق کیا؟ ہمیں نہیں معلوم, کوئی زمانے کا تعین نہیں کر سکتا. لیکن جب سے خلق کیا متحد تھا نور مصطفیٰ و مرتضیٰ. کب تک متحد رہا؟ جناب عبد المطلب تک. اس کے بعد ایک حصہ نور کا جناب عبداللہ کے صلب میں آیا, ایک حصہ نور کا جناب ابو طالب کے صلب میں آیا. واضح ہے؟ اتنی بات واضح ہے. تو جب قرآن کہہ رہا ہے
نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وجود مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ یہ عبد ہیں. کیا ہیں؟ عبد ہیں. قرآن کا کوئی انکار کر سکتا ہے؟ اور اگر کوئی قرآن کا بھی انکار کرے تو ہمارا اس کا کوئی واسطہ نہیں, اس کا دین الگ ہمارا دین الگ, کوئی گفتگو کی گنجائش نہیں. اگر قرآن بھی تسلیم نہیں کرتے تو آپ کا دین الگ ہمارا دین الگ. لکم دینکم ولی دین. قرآن وجود مبارک مصطفیٰ کو کیا کہہ رہا ہے؟ سبحان الذی اسرا بعبده. نور مبارک مصطفیٰ عبد ہے, وجود مبارک مصطفیٰ عبد ہے, وہ معبود. جزو دوم نور کا کیا ہوگا؟ علی بھی عبد ہے, مگر ان عباد اللہ کی شان کچھ اور ہے. ان کی شان یہ ہے کہ کہنے والا کہتا ہے ہا علی بشر کیف بشر ربہ فیہ تجلا وظہر. دیکھو تو صحیح علی بشر ہے مگر کیسا بشر ہے کہ اس کے رب نے گویا اس کے وجود میں ظہور فرمایا ہے. یہ کمال عبدیت ہے, سمجھیں. اچھا بات آ گئی ہے زبان پر تو سمجھیں. علماء حق کی صحت و سلامتی کے لیے بلند تر صلوات. ان ہستیوں میں یہ کمال پیدا کیسے ہوا؟ توجہ رہے, جو گفتگو میں نے ایبٹ روڈ کی مجلسوں میں چھوڑی تھی اسے آج پوری کر رہا ہوں یہاں پر. اگرچہ طبیعت اس دن بھی بہت ساتھ نہیں دے رہی تھی, آج بھی ساتھ نہیں دے رہی ہے, لیکن بہرحال ایک مطلب ہے جو آپ تک پہنچانا ہے. ان کی ذات گرامی اتنی بلند کیسے ہو گئی؟ کیسے ہوئی؟ جبر کا نظام ہے یا اختیار کا؟ اگر پروردگار نے اتنی ہی بلند بنائی تھی تو ان کا کمال کیا ہے؟ اگر پروردگار نے انہیں اونچا بنایا تو وہ اونچا ہے, ہمیں پست بنایا تو ہم پست ہیں. نظام جبر ہے, نظام جبر ہے. پروردگار نے انہیں خلق فرمایا فطرت الہیہ پر, فطرت الہیہ. قرآن ہے قرآن, قرآن قرآن قرآن, زبان قرآن و محاورے قرآن و تراکیب قرآن کی قدر کیجئے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا. یہ لفظ فطرت کو اللہ کی طرف مضاف کیوں کیا گیا؟ اضافت کیوں ہے؟ اضافت سمجھتے ہیں نا, اب یہ تو اردو کی ادبی زبان بھی ہے. اضافت کیوں ہے؟ فطرت کو اللہ کی طرف مضاف کیوں کیا گیا؟ فطرت اللہ, فطرت اللہ, اللہ کی فطرت. اللہ نے سب کو فطرت اللہ پہ پیدا کیا ہے. اللہ نے سب کو فطرت الہیہ پر پیدا کیا ہے. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خلق اول ہونے کی حیثیت سے اشرفیت رکھتے ہیں. خلق اول ہونا اور اس میں اشرفیت کا پہلو ہونا کیا معنی رکھتا ہے, اس کے لیے پورا ملا صدرہ کا فلسفہ پڑھنا پڑے گا, کہ جس نے قاعدہ پیش کیا ہے قاعدہ امکان اشرف, جو چیز سب سے اشرف ہوتی ہے وہی چیز سب سے پہلے وجود میں آتی ہے. جو چیز سب سے اشرف اور اعلیٰ ہوتی ہے وہی شے سب سے پہلے وجود میں آتی ہے. ان کا جوہر ذات اتنا اشرف تھا کہ سب سے پہلے مرحلہ خلق میں وجود میں آیا, اور پھر انہوں نے فخر کے مقام پر کہا اول ما خلق اللہ نوری, سب سے پہلے اللہ نے میرا نور خلق کیا. خلق ہیں, مخلوق ہیں, اس کے بعد
اس مخلوق کو یہ درجہ کمال کیسے مل گیا کہ پوری کائنات میں جو بھی دیکھتا ہے اس کی نظر دھوکہ کھانے لگتی ہے کہ یہ خدا تو نہیں ہے. جو لوگ دھوکہ کھاتے ہیں میں انہیں صرف برا نہیں کہتا, ترس آتا ہے. برا نہیں کہتا, نفرت نہیں کرتا, برا نہیں کرتا, کہتا ترس آتا ہے. بیچارے چونکہ شعور وحدت سے محروم ہیں, ذوق وحدت سے محروم ہیں, حقیقت توحید سے مانوس و محشور نہیں ہیں اس حقیقت کے ساتھ, اس لیے نہیں سمجھ سکتے کہ ذات احدیت ذات احدیت ہے. اور ان بندگان خدا کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے اپنے وجود کو وحدت کے سانچے میں ڈھال دیا ہے, وحدت کے سانچے میں ڈھال دیا ہے. کیسے ڈھلے, یہ ڈھالنے کا عمل کیا ہوتا ہے؟ آپ کسی چیز کو کیسے ڈھالتے ہیں؟ کسی سخت قسم کے فولاد کو, لوہے کو کیسے آپ کوئی نئی شکل دیتے ہیں؟ پگھلاتے ہیں, اس کی سختی دور کر دیتے ہیں. پگھلاتے ہیں, سختی دور کر دیتے ہیں, اس کے بعد اسے کسی سانچے میں ڈال دیتے ہیں, وہ رقیق ہو کر سانچے میں ڈال جاتا ہے اور اس سانچے کی شکل میں ڈھل جاتا ہے. عمل یہی ہوتا ہے نا, یہی عمل ہوتا ہے. مٹی کے کوزے بناتے ہیں, کیسے بناتے ہیں؟ مٹی کے برتن بناتے ہیں, کیسے بناتے ہیں؟ مٹی کو نرم کرتے ہیں, پھر اسے سانچے میں ڈھالتے ہیں اور اس کے بعد وہ سخت ہو جاتی ہے. مٹی ہو یا فولاد, کسی یا موم, کوئی بھی شے ہو, جب اسے کسی خاص سانچے میں ڈھالنا ہوتا ہے تو پہلے اس کی سختی مکمل طور پر, مکمل طور پر اس کی ذات میں جو سختی ہے, اس کی اپنی جو سختی ہے وہ ختم ہو جائے, پھر نئے سانچے میں ڈھلتی ہے. توجہ ہے, وجود انسانی میں ایک چیز ہے خودی اور انا. جب تک یہ انانیت اور خودی مکمل طور پر ختم نہ ہو جائے اس وقت تک نئے سانچے میں طبیعت ڈھل نہیں سکتی. یہ طبیعت میں سے انانیت اور خودی کو نکالنا, گویا سختی کو دور کرنا, یہ کیسے ممکن ہے؟ اپنے نفس کو مکمل طور پر ذل عبدیت پیدا کر لینا, یعنی خود کو عبد ذلیل بنانا. کیا بنانا؟ عبد ذلیل. انا عبد ذلیل, میں عبد ذلیل ہوں. عبد ذلیل کے معنی, یہ سب سے بڑا سرٹیفکیٹ ہے عبد کے لیے, یعنی پروردگار تیرے کسی بھی چھوٹے یا بڑے حکم کے لیے میری طبیعت میں نا کا کلمہ نہیں ہے. جو بھی حکم ہوگا سر بسر تسلیم. جو خود کو مکمل طور پر عبد ذلیل بنانے خدا کے آگے, پھر وہ سانچہ وحدت میں ڈھلنے لگتا ہے, یعنی خدا اس کو اپنے سانچے میں ڈھال لیتا ہے. خدا اسے اپنے سانچے میں ڈھال لیتا ہے. اور یہی وہ عمل ہے جو علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے صرف تین فقروں میں ادا کیا ہے. ایک بہت مختصر مناجات ہے جناب امیر المومنین کی, بہت مختصر مناجات. یوں تو دعائے کمیل ہے جو بہت طویل ہے, دعائے صباح ہے بہت طویل نہیں ہے پھر بھی طویل ہے, دعائے مشلول وہ بھی طویل ہے, بہت سی دعائیں ہیں.
لیکن ایک دعا ہے جس میں صرف تین فقرے ہیں چھوٹے چھوٹے. الہی کفا بی عزن ان اکون لک عبدا, پروردگار میرے معبود, الہی میرے معبود. اللہ کو الہی کہنا بھی ہر ایک کو زیب نہیں دیتا. اللہ وہ ذات ہے کہ ہم اور آپ اسے الہی کہہ کے اپنی یائے نسبت کی طرف نسبت دیں. الہی میرے معبود ہمیں زیب نہیں دیتا. ہم یہ لفظ صرف برسبیل حکایت کہہ سکتے ہیں. برسبیل حکایت یعنی جو علی نے کہا ہے وہ ہم دہرائیں, جو محمد نے کہا ہے وہ ہم دہرائیں, دہرانے کی نیت سے کہہ سکتے ہیں, ورنہ ہمیں زیب نہیں دیتا کہ ہم اس کی ذات کو کہیں الہی میرے معبود. ہے وہ میرا معبود مگر مجھے زیب نہیں دیتا کہ میں کہوں میرے معبود. یہ علی جیسے بندے ہیں جو کہہ سکتے ہیں الہی میرے معبود. کفا بی عزن, میرے لیے عزت کے لیے یہ کافی ہے. ان اکون لک عبدا, کہ میں تیرا عبد رہوں. دوسرا فقرہ, وکفا بی فخرن ان تکون لی ربن, اور میرے فخر کے لیے یہ کافی ہے کہ تو میرا رب رہے. تیسرا فقرہ انت کما احب, تو ویسا ہے جیسا میں چاہتا ہوں. کوئی بندہ ہے جو رب کی ایسی تعریف کر سکے کہ تو ایسا ہے جیسا میں چاہتا ہوں؟ یعنی کوئی ایسا تو ہو کہ اس کی چاہت اتنی معیاری ہو. کسی کی چاہت اتنی معیاری ہو کہ یہ اس مقام پہ کہہ سکے تو ایسا ہے جیسا میں چاہتا ہوں. انت کما احب فاجعلنی کما تحب, اب مجھے ایسا بنا لے جیسا تو چاہتا ہے. توجہ ہے, توجہ ہے. یہ ایک ایک فقرہ مولائے کائنات کا, یہ جیسے میں نے سادگی سے کہہ دیا ارے اس پر ایک ایک عشرہ پڑھنے کی ضرورت. الہی کفا بی عزن, میرے معبود میرے لیے یہ عزت کے لیے کافی ہے, عزت کے لیے کافی ہے کہ تو میرا, کہ میں تیرا عبد ہوں, کہ میں تیرا عبد ہوں. میں نے کیا کہا تھا وہاں تقریر میں, جب انسان عبد ذلیل بنتا ہے تو وہی عزیز بنتا ہے. ذل عبدیت اور عز کبریائی میں مناسبت ہے, وہ عزیز ہے اور ہم ذلیل. اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے عزیز, وہ عزیز ہے. ہم عبد ذلیل بن جائیں تو پھر اس رب عزیز کی طرف سے ہم صاحب عزت بن جائیں گے. کیوں؟ سادہ سی بات ہے, جب ہم اپنے کو اس کے سانچے میں ڈھال لیں گے, جب ہم اپنی تمام صلاحیتوں کو, تمام افکار کو, تمام صلاحیتوں, تمام استعدادات, تمام امکانات, پورے اپنے وجود کو, اپنے پورے وجود کے ساتھ ہم اس کی مرضی کے تابع ہو جائیں گے تو اس کا ہم پر اعتماد پیدا ہوگا. سمجھنے سمجھانے کے لیے فقرے کہہ رہا ہوں. اور جب اعتماد پیدا ہوگا تو پھر وہ ہمیں اپنی بنائی ہوئی خلقت و کائنات پہ حق تصرف عطا فرمائے گا, چونکہ اسے یہ معلوم ہے کہ اب یہ اپنی مرضی سے کچھ کرنے والا نہیں ہے, یہ وہی کرے گا جو میں چاہوں گا. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, قرآن میں موجود ہے.
وَمَا تَشَاؤُنَا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ تم تو کچھ چاہتے ہی نہیں ہو مگر وہ چاہتے ہو جو خدا چاہتا ہے. قرآن مجید کی آیت ہے وَمَا تَشَاؤُنَا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ تم کچھ نہیں چاہتے مگر وہ چاہتے ہو جو خدا چاہتا ہے. جب اس منزل پہ بندہ آ جائے, یہاں پہ ٹھہر کے یہیں پہ جواب لے لیجئے. میں نے کیا پوچھا تھا ابھی کہ کیا نظام جبر ہے کہ انہیں بلند بنا دیا, انہیں فطرت الہیہ پہ بنایا تھا اور پھر انہوں نے اپنی اس فطرت الہیہ کی حفاظت کی اور اپنے کو عبد ذلیل بنایا اس کے آگے. اور جب انہوں نے عبد ذلیل بنایا تو اس عبدیت کے صلے میں اس نے ان کی ذات میں وہ اوصاف بھر دیے کہ پوری کائنات انہیں دیکھ کے خدا سمجھنے لگی. انہوں نے اپنا وجود جب اس کے سپرد کر دیا, محبت کا معاملہ کیا ہوتا ہے, محبت کا معاملہ کیا ہوتا ہے, اس نے بھی ان کے اندر وہ شان پیدا کر دی کہ دنیا انہیں دیکھتی ہے تو خدا سمجھنے لگتی ہے جبکہ یہ خدا ہیں نہیں, یہ خدا نہیں ہیں, یہ عبد ہیں, مگر دنیا انہیں خدا سمجھنے لگتی. ایسے اوصاف, ایسے کمالات عطا کر دیے. اور اس لیے کہ یہاں اس آیت میں بھی کیا ہے آیت, وَمَا تَشَاؤُنَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ تم تو کچھ چاہتے ہی نہیں ہو. تشاؤنا معروف صیغہ ہے, ایکٹیو وائس ہے, یہ نہیں کہ تم کچھ چاہ نہیں سکتے مگر وہی جو خدا چاہے, نہیں تم خود کچھ چاہتے نہیں ہو جب تک کہ خدا نہ چاہے. دونوں جملوں میں فرق ہے. اگر یہ کہا جاتا کہ تم تو کچھ چاہ ہی نہیں سکتے جب تک کہ خدا نہ چاہے تو نظام جبر ہوتا, مگر کہا جا رہا ہے تم کچھ چاہتے نہیں, یعنی اختیار رکھتے ہو, ارادہ رکھتے ہو, شعور رکھتے ہو, وجود رکھتے ہو, صلاحیتیں رکھتے ہو, تم جو چاہو چاہ سکتے ہو, مگر تمہارے نفس کی بلندی یہ ہے کہ تم کچھ چاہتے ہی نہیں ہو مگر وہی چاہتے ہو جو خدا چاہتا ہے. جب عبد اس منزل پر آ جائے کہ خود کچھ نہ چاہے مگر وہی چاہے جو خدا چاہے, تو پھر خدا بھی اسے یہ شان عطا کر دیتا ہے کہ وہ کیمیاگروں کی طرح بیٹھ کر عمل کر کے کسی خاک کو کندن نہیں بناتا, ارادہ کر کے پتھر اٹھا لیتا ہے اور وہ سونا بن جاتا ہے. اور یہ تو معصومین ہیں, معصوم کے غلاموں میں یہ شان پیدا ہو جاتی ہے. ابو ذر و سلمان کی زندگیوں میں یہ کرامتیں ہیں کہ زمین سے پتھر اٹھایا اور کہا لو لے جاؤ یہ سونا ہے, وہ سونا, بیٹھ کے عمل نہیں کیا, تیزاب چھڑک رہے ہیں اور کیمیکل پروسیس سے گزار رہے ہیں یا بیٹھ کے تسبیح پڑھ رہے ہیں. تسبیح کا بھی ذکر کیوں کر رہا ہوں, اس لیے کہ ان کا وجود ذکر الہی بن چکا ہے, ان کا وجود ذکر الہی بن چکا ہے, ان کے دل کی دھڑکن ذکر الہی ہے, ان کے رگوں میں دوڑنے والے خون کی روانی ذکر الہی ہے, ان کی نبض ذکر الہی ہے, ان کی نظر ذکر الہی ہے, ان کا وجود ذکر الہی ہے, ان کی شہرگ حیات ذکر الہی ہے. جب اس طرح پورا وجود وحدت کے سانچے میں ڈھل جائے تب کرامتیں پیدا ہوتی ہیں, تب شرافتیں نمایاں ہوتی ہیں, تب معجزات ظاہر ہوتے ہیں. تب علی کے سامنے کوئی مردہ رکھ دو, کوئی زندہ رکھ دو, اللہ
یہ سب دوسروں کے لیے ناقابل فہم ہوگا، ہمارے لیے ناقابل فہم نہیں ہے. دوسروں کے لیے سند کی ضرورت ہوگی، ہمارے لیے سند کی ضرورت نہیں ہے. سن لیں روایتوں کی سند تلاش کرنے والے، میں بھی مکتب فقاہت کا طالب علم ہوں، شب و روز علم رجال سے سروکار ہے، ہمیں معلوم ہے سندیں کیسے پرکھی جاتی ہیں. مگر یاد رکھیے، حدیث کا اصل معیار قرآن ہے، رجال نہیں. حدیث کا اصل معیار قرآن ہے، راوی نہیں. یہ جملہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں اور آپ کو یاد رہنا چاہیے، کسی بھی حدیث کا اصل معیار قرآن ہے، راوی نہیں. اگر روایت درست ہے، حدیث درست ہے، واقعہ درست ہے، مبنی بر حقیقت ہے اور مطابق قرآن، تو چاہے کوئی گمنام راوی نقل کرے وہ حدیث درست ہوگی. اور اگر کوئی حدیث مخالف قرآن ہے تو چاہے حاکم وقت نقل کرے وہ غلط ہوگی. حاکم وقت نقل کرے کہ میں نے رسول اللہ سے سنا ہے، ہم دیکھیں گے مطابق قرآن ہے یا نہیں. مطابق قرآن نہیں ہے تو جھوٹی ہے. اب جتنے ہم معجزات بیان کرتے ہیں، رسول اور ائمہ اہل بیت رسول غیب کی باتوں سے باخبر تھے یا نہیں، غیب کی باتوں سے اطلاع رکھتے تھے یا نہیں، معجزہ دکھا سکتے تھے یا نہیں، مردے کو زندہ کر سکتے تھے یا نہیں، نابینا کو بینا کر سکتے تھے یا نہیں، بیمار کو شفا عطا کر سکتے تھے یا نہیں. آپ کہیں گے یہ معجزہ، اس کی سند کہاں ہے، یہ کس کتاب میں ہے، کس عالم نے لکھا، کس سن میں لکھا، ساتویں صدی میں لکھا یا پہلی صدی ہجری میں لکھا. ارے قرآن معیار ہے، مگر قرآن مجید میں حضرت عیسیٰ کے تذکرے میں نہیں ہے. حضرت عیسیٰ مردوں کو زندہ کرتے تھے؟ حضرت عیسیٰ نابینا کو بینا کرتے تھے؟ حضرت عیسیٰ بیماروں کو شفا بخشتے تھے؟ اور حضرت عیسیٰ نے فرمایا ہے ایک مقام پر، تم کہو تو میں بتا دوں کہ گھر سے کیا کھا کے آئے ہو اور گھر میں تم نے کیا ذخیرہ کر رکھا ہے. قرآن مجید کی آیت ہے، قرآن مجید کی آیت ہے، تم نے کیا کھایا ہے، کیا گھر میں ذخیرہ کیا ہے. یہ گھر میں ذخیرہ کیا کیا ہے، یہ جناب عیسیٰ بتا سکتے ہیں، محمد و علی نہیں بتا سکتے. لیکن دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، سنو سمجھو توازن سے اور صراط مستقیم پہ رہو. جناب عیسیٰ مردے کو زندہ کر سکتے ہیں بنص قرآن، جناب عیسیٰ بیمار کو صحت بخش سکتے ہیں بنص قرآن، جناب عیسیٰ نابینا کو بینا کر سکتے ہیں بنص قرآن، جناب عیسیٰ غیب کی خبر دے سکتے ہیں بنص قرآن، جناب عیسیٰ معافی ضمیر انسانی کو بتا سکتے ہیں بنص قرآن. کیا اس سب کے باوجود وہ خدا ہیں یا فرزند خدا؟ کیا عقیدہ ہے، کیا ایمان ہے؟ جناب عیسیٰ خدا ہیں، فرزند خدا ہیں؟ نہ خدا نہ فرزند خدا، کچھ نہیں. مردے کو زندہ کرتے پھر بھی خدا نہیں. غیب کی خبر دیتے ہیں پھر بھی خدا نہیں. کہا نہیں خدا نہیں ہے، نبی خدا ہے، کلمت اللہ ہے، روح اللہ ہے. ارے جیسے وہ روح اللہ ہے، کلمت اللہ ہے، نبی اللہ ہے، ایسے ہی علی عین اللہ ہے، لسان اللہ ہے، وجہ اللہ ہے، جنب اللہ ہے، ید اللہ ہے. اللہ نہیں ہے، بندے خدا ہے. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. Yeah.
بات سمجھ میں آئی؟ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ اتنا عشری شیعوں کے عقیدے میں بگاڑ کیسے آ سکتا ہے، جہاں ایک محمد نہیں 14 محمد ہیں، جہاں ایک علی نہیں 14 علی ہیں، وہاں عقیدوں میں کیسے بگاڑ آ سکتا ہے؟ اور اگر ایسا عقیدے میں بگاڑ آنے لگا، نہیں ایک علی سمجھ میں نہیں آیا تو 13 کیسے سمجھ میں آئیں گے؟ ایک محمد سمجھ میں نہیں آیا تو باقی محمد کیسے سمجھ میں آئیں گے؟ اور جب محمد سمجھ میں نہیں آیا تو خدا کیسے سمجھ میں آئے گا؟ صلوات پڑھنے محمد و آل محمد، آپ کا وجود امید قرآن ہے، امید قرآن، امید توحید، امید رسالت، امید امامت، پردہ غیب میں ولی عصر جو ہے اس کی امید، چشم امید آپ پر لگی ہوئی ہے، آپ پر ہے چشم امید. جو گمراہ ہو چکے، جو تسلیس کے قائل ہو چکے، ثنویت کے قائل ہو چکے، بت پرستی کے قائل ہو چکے، شرک میں مبتلا ہو چکے، ان سے امید قرآن نہیں وابستہ ہے، آپ سے امید قرآن وابستہ ہے. آپ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے امانت دار ہیں، آپ علی ولی اللہ کے امانت دار ہیں. آپ کے عقیدوں میں کیوں بگاڑ آ رہا ہے؟ کیوں بگاڑ آ رہا ہے؟ سطحی باتیں کیوں کرتے ہیں؟ بے اساس باتیں کیوں کرتے ہیں؟ باتوں میں تحریف کیوں پیدا کرتے ہیں؟ میں کہتا کچھ ہوں، ترجمانی آپ کچھ کرتے ہیں، ایسی کیوں مزاج میں یہ کجی پیدا ہو گئی؟ دلوں میں یہ کجی کیوں پیدا ہو گئی؟ آپ کو معلوم ہے قرآن مجید نے کسی اور کے لیے کہا تھا کہ تمہارے دل ٹیڑے ہو گئے ہیں؟ آپ کے لیے نہیں کہا ہے، آپ کے لیے نہیں کہا ہے، کسی اور کے لیے کہا ہے تمہارے دل ٹیڑے ہو گئے. قرآن کا لفظ ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن نے کچھ لوگوں کے لیے کہا ہے کہ تمہارے دل ٹیڑے ہو گئے. خدا نہ خواستہ آپ کے لیے یہ بات صادق آئے. خدا خدا ہے، رسول رسول ہے، امام امام ہے، امامت کی شان بہت بلند ہے. کہ امامت کی شان سے نگاہیں اتنی خیرہ ہو رہی ہیں، امامت کی شان سے نگاہیں خیرہ ہو رہی ہیں کہ افراط و تفرید کا شکار ہو رہے ہیں، ایک فضائل ہی کا انکار کیے دے رہے ہیں، ایک فضائل کی بنا پہ خدا بنائے دے رہے ہیں. نہ یہ درست ہے نہ وہ درست، نہ فضیلتوں کا انکار کریں، نہ ان کے علم غیب کا انکار کریں، نہ ان کی شان اعجاز کا انکار کریں، نہ ان کے مردوں کو زندہ کرنے کا انکار کریں، یہ سب درست ہے. علی مردوں کو اپنی ٹھوکروں سے زندہ کر سکتا ہے، علی بیماروں کو شفا بخش سکتا ہے، علی نابینا کو بینا کر سکتا ہے، علی غیب کی خبر دے سکتا ہے، اس لیے کہ علی امام ہے. منصوص من اللہ، اللہ کا بنایا ہوا امام ہے، آپ کے الیکشن سے بنایا ہوا امام نہیں ہے. اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ، اللہ کو معلوم ہے کہ وہ اپنا پیغمبر کسے بنائے، اپنا صاحب منصب کسے بنائے، رسول کسے بنائے، امام کسے بنائے، نبی کسے بنائے، ولی کسے بنائے، خدا بہتر جانتا ہے. خدا کا بنایا ہوا ولی و امام ہے علی. جیسا خدا ہے ویسا اس کا رسول، جیسا خدا ہے ویسا اس کا امام، ویسا اس کا ولی. یہ آیت اللہ ہیں، یہ کلمت اللہ ہیں، یہ وجہ اللہ ہیں، یعنی انہیں دیکھ کر خدا تک ذہن منتقل ہوتا ہے. یہ اللہ کی حجت ہیں، یعنی انہیں دیکھنے کے بعد بھی کوئی خدا کا قائل نہ ہو تو وہ کبھی خدا کا قائل نہیں ہو سکتا. ان کی شکل میں حجت خدا تمام ہوئی ہے.
ایک جملہ کہنا چاہتا تھا جملہ معترضہ ود ان بریکٹس وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. موضوع تو کچھ اور تھا, موضوع تو کچھ اور تھا, موضوع یہ تھا کہ اس آیہ رحمت میں آیہ مغفرت میں پروردگار عالم نے یہ کہنے کے بعد کہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا, اس کے بعد کیوں فرمایا انہ ہو الغفور الرحیم, سوال یہ تھا. اس کے بعد میں نے عرض کیا تھا کہ یہاں پر سبب یہ ہے کہ انسان اگر کسی سے معافی بھی مانگے تو خدا کو سامنے رکھے پہلے, اس انسان کو سامنے رکھے بعد میں. اور یہاں سے یہ بات شروع ہو گئی تھی کہ ہر عمل کو توحید سے جوڑیں, تب زندگی توحید کے سانچے میں ڈھلے گی. جب ہر عمل, مثلا پہلے بھی مثال دے چکا ہوں پھر مثال دے رہا ہوں, کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ طبیعت خراب ہوتی ہے تو لمبی مجلس ہو جاتی ہے, ایک بلند تر صلوات پڑھ لیں. ہر عمل میں خدا کو سامنے رکھنے کی مثال یہ ہے کہ آپ اپنے بچے کی تربیت کریں تو اس بچے کو اپنا بچہ نہ سمجھیں, مال جو اپنا خرچ کریں بچے پر اس مال کو اپنا مال نہ سمجھیں, یہ بچہ آپ کے آغوش تربیت میں اللہ کی امانت ہے, وہ پیسہ آپ کے کیسے زر میں اللہ کی امانت ہے, اس اللہ کی امانت کو اس اللہ کی امانت پہ خرچ کریں بخاطر خدا. ہر عمل کو توحید سے جوڑنے کے معنی یہ ہیں, اپنے بیٹے کو اپنا نہ سمجھیں, اپنا سمجھا تو شرک ہے. وہ توحید عرفانی یہ ہے جو عرفا کہتے ہیں نا کہ ایک توحید عوام کی ہے ایک خواص کی ہے, ایک خاص الخاص کی توحید ہے. اور بعض لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ توحید میں عوامی توحید کیا ہوتی ہے اور خواص کی توحید کیا ہوتی ہے اور خاص الخاص کی توحید کیا ہوتی ہے. بعض لوگوں نے اس نظریے کے خلاف کتابیں لکھنا شروع کر دی. نہیں, حقیقت ہے, عام آدمی اپنے بچے کو اپنا نہیں سمجھے گا تو کیا کسی اور کا سمجھے گا؟ نہیں, بچہ اس کا ہے بیٹا اس کا ہے, توجہ ہے, اب بیٹا اس کا ہے, وہ کہے گا آپ کیا فرما رہے ہیں, میرا بیٹا ہے کسی اور کا نہیں ہے, میرا بیٹا ہے, میں اپنا نہ سمجھوں گا تو کس کا سمجھوں گا؟ یہاں پر مسئلہ ہے, یہ بیٹا آپ کی آغوش میں ہے, کس کی ودیعت؟ اپنا نہ سمجھو خدا کا سمجھو. کیا ہر کلمہ گو یہ سمجھتا ہے؟ ہر وقت اس کے پیش نظر یہ ہوتا ہے ہر لمحہ کہ یہ بیٹا یہ اللہ نے دیا ہے ہمیں, یہ ہمیں اللہ نے ایک وجود دیا ہے اور ہمیں مکلف بنایا ہے, ہمارے اوپر تکلیف شرعی ہے, جیسے نماز پڑھنا تکلیف شرعی ہے, جیسے روزہ رکھنا تکلیف شرعی ہے, جیسے خمس دینا تکلیف شرعی ہے, جیسے زکوٰۃ دینا تکلیف شرعی ہے. تکلیف شرعی ہے کہ اس بچے کی ہم اچھی تربیت کریں, اسے اچھا نام دیں, اسے اچھا رشتہ دیں, اسے اچھی تعلیم دیں, اسے دین سے واقف کرائیں, خدا سے واقف کرائیں. اور جو پیسہ اللہ نے ہمیں دیا ہے, کس نے دیا ہے؟ اللہ نے, یہ نہیں کہ ہم نے اپنے زور بازو سے کمایا ہے. کتنے زور بازو استعمال کرنے والے نادار رہ جاتے ہیں. کتنے زور بازو استعمال کرنے والے مفلس و نادار رہ جاتے ہیں. اگر کسی کے پاس کچھ بھی پیسہ ہے, کم یا زیادہ, عطاء الہی ہے, لطف پروردگار ہے, وہ پیسہ اللہ نے دیا ہے, یہ بچہ اللہ نے دیا ہے, اللہ نے حکم دیا ہے کہ اس بچے کی اچھی تربیت کرو, اس لیے یہ پیسہ اس پر تربیت کر رہے ہیں. اور اس کے بعد امید کس سے رکھو؟ بچے سے نہیں. اگر بچے کو اپنا بچہ سمجھا تو شرک,
پیسے کو اپنا پیسہ سمجھا تو شرک، اور اگر اس بچے پر تربیت کرنے کے بعد امید لگائی کہ آج ہم اس بچے پہ خرچ کر رہے ہیں، ہمارے بڑھاپے یہ بچہ ہمارے کام آئے گا، تو شرک۔ اگر بچے سے امید لگائی تو شرک ہے شرک۔ امید خدا سے لگاؤ، چونکہ یہ امانت کس کی تھی؟ خدا کی۔ تربیت کیوں کی؟ چونکہ خدا نے کہا تھا تربیت کرو، تو گویا آپ مزدوری کر رہے تھے خدا کی، صلہ خدا دے گا نہ کہ بچہ۔ بزرگو، میری ماؤں بہنوں اور میرے بزرگوں، عزیزوں، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ عام طور پہ کیا ہوتا ہے؟ عام طور پہ 90%, 95%, 99% لوگ امید لگاتے ہیں اپنے بچے سے، یہ میرا مستقبل ہے۔ کہہ بھی دیتے ہیں ماں باپ اکثر کہ بیٹا تم ہی تو ہماری بڑھاپے کا سہارا ہو۔ یہ شرک ہے، یہ شرک ہے۔ اسی لیے یہ مضمون پورا کا پورا قرآن مجید میں موجود ہے، المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر عملا۔ وخیر عملا، عمل کے معنی امید کے ہیں، ثواب کے معنی جزائے عمل کے ہیں۔ کہ یہ مال، المال والبنون، یہ دھن دولت، یہ بچے، یہ زینت حیات دنیا ہے، جزائے عمل اور امید کے لیے صرف رب کی ذات ہے۔ جزائے عمل اور امید کے لیے، امید صرف اللہ کی ذات ہے۔ سورہ مبارکہ کہف کی آیت ہے جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی۔ اب سمجھ میں آئی بات؟ اس سے زیادہ نازک مثال نہیں ہو سکتی، جہاں سب سے زیادہ انسان خدا سے غافل ہوتا ہے۔ اور فطری طور پر دنیا دار غفلت ہے، جو میں کہتا ہوں فطری طور پر خدا سے غافل ہو جاتا ہے۔ بیٹا اس کا ہے، مال اس کا ہے، اس نے عرق جبین بہا کر قد یمین سے روزی کمائی ہے، آرزوؤں سے بچہ پیدا کیا ہے، بچہ اس کا ہے، مال اس کا ہے، وہ اس پہ صرف کر رہا ہے، کہیں خدا کی طرف ذہن جاتا ہے؟ یہاں اگر خدا کی طرف ذہن برقرار رہے، یہ ہے کمال ذکر۔ زبان پر اللہ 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 کہنا ذکر نہیں آئے، بچے کو آغوش میں لو تو یہ سوچو کہ یہ امانت خدا ہے، یہ ہے ذکر۔ بچے کو اپنے جیب سے پیسے نکال کے دو کہ یہ جا رہے ہو اسکول کی فیس ادا کرنے، تو یہ سوچے کہ یہ اللہ کی طرف سے میں دے رہا ہوں، اللہ کی دولت دی ہوئی، اللہ کی امانت پہ خرچ کر رہا ہوں۔ اگر یہ ہے ذہن میں تو یہ ہے ذکر۔ یہ ہے ذکر، یہ ہے سیر و سلوک کا جوہر، یہ ہے عرفان، یہ ہے عرفان عملی۔ جس طرح بچے کو اپنا نہ سمجھو خدا کا سمجھو، جس طرح مال کو خدا کا سمجھو اپنا نہ سمجھو، اسی طرح کسی بھی انسان کو تم حقارت کی نگاہ سے دیکھو نہ دیکھو، تم بھی بندہ خدا ہو، وہ بھی بندہ خدا ہے۔ اگر تم نے کسی کی اہانت کی تو بندہ خدا کی اہانت کی، چونکہ بندہ خدا کی اہانت کی اس لیے خدا سے پہلے توبہ کرنا ہوگی، اس سے بعد میں معافی مانگنی ہوگی۔ گھروں کو جنت کیسے بنائیں گے؟ آپ بیوی کو اپنی بیوی سمجھتے ہیں نا، جیسے بچے کو اپنا بچہ سمجھتے ہیں، بیوی کو اپنی بیوی سمجھتے ہیں، اور بیویاں شوہر کو اپنا شوہر سمجھتی ہیں۔ خدا کرے یہی سمجھیں۔
خدا کرے شوہر بیویوں کو بیوی سمجھیں اور بیویاں شوہروں کو شوہر سمجھیں، تب بھی زندگی کچھ بہتر گزر جائے گی. ایسا نہ ہو کہ شوہر بیویوں کو لونڈی اور کنیز سمجھیں، ایسا نہ ہو کہ بیویاں شوہروں کو اپنا غلام سمجھیں. نہیں، اس سے برتر یہ ہے کہ شوہر یہ سمجھے کہ یہ کنیز خدا ہے. یہ ہے تو کنیز خدا، یہ ہے کس کی؟ کنیز خدا. یہ لطف خدا ہے کہ اس نے اپنی ایک کنیز کو میری خدمت کے لیے دے دیا ہے. وہ بیوی سمجھے کہ یہ ہے عبد خدا، یہ تو بندہ خدا ہے. یہ لطف خدا ہے کہ اس نے اپنے ایک بندے کو میری شوہر کے طور پہ مجھے دے دیا ہے. جب یہ اس کو کنیز خدا سمجھے، وہ اسے عبد خدا سمجھے، تو ایک دوسرے کی دل آزاری سے پہلے سوچیں گے کہیں خدا کو برا نہ لگے. کہیں خدا کو برا نہ لگے. یہ ہم، یہ کنیز خدا ہے. اللہ نے اس کو میرے لیے مباح قرار دیا، اللہ نے اسے میری تسکین نفس کے لیے مجھے ہبا کیا، اللہ نے مجھے عطا کیا ہے. ہم نے اللہ کے کلمے پر، اللہ کی شریعت کے مطابق ان کہہ تو قبل تو کہہ کر اپنا لیا ہے، خدا کے اذن کی بنا پر. اگر خدا کا اذن نہ ہوتا تو یہ میری نہیں ہو سکتی تھی. جب خدا کے اذن کی بنا پہ یہ میری ہے تو میں اسے اذیت دوں گا تو خدا ناراض ہوگا. اسی طرح وہ سوچے کہ یہ خدا کا عطیہ ہے میرے لیے، اگر میں اس کی اطاعت نہیں کروں گی، میں اس کی خاطرداری نہیں کروں گی، میں حقوق زوجیت ادا نہیں کروں گی تو پھر نتیجہ یہ ہوگا کہ خدا ناراض ہوگا. اگر یہ جذبات پیدا ہو گئے تو یہ زنا شوئی کا رشتہ، یہ میاں اور بیوی کا رشتہ عبادت بن جائے گا. یہ ہے عرفان، یہ ہے سیر و سلوک، یہ ہے ریاضت. پھر بیوی کے چہرے پہ نظر ڈالنا عبادت ہو جائے گا، شوہر کے چہرے پہ نظر ڈالنا عبادت ہو جائے گا، اس لیے کہ وہ بندہ خدا کو دیکھ رہی ہے، یہ کنیز خدا کو دیکھ رہا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ سمجھ میں آئی؟ وہ دیکھ رہی ہے کسے؟ بندہ خدا کو. وہ دیکھ رہا ہے کسے؟ کنیز خدا کو. اسی لیے حدیث میں آئے، حدیث کا مضمون، یہ مضامین سمجھ میں نہیں آتے عام محدثوں کو بھی، عام دانشوروں کو بھی، مذاق اڑاتے ہیں ان حدیثوں کا. بچہ ماں باپ کے چہرے کو دیکھے تو عبادت ہے، بچہ ماں باپ کے چہرے کو دیکھے عبادت ہے. ماں باپ بچے کو بوسا دیتے ہیں تو اس کا ثواب ہے. اللہ کیوں ثواب دے رہا ہے؟ آپ بوسا دے رہے ہیں اپنے بچے کو اس لیے؟ نہیں، آپ اس کی ایک امانت کی قدر کر رہے ہیں اس لیے. اس کی امانت کی قدر کر رہے ہیں اس لیے. جس شریعت نے آپ سے کہا کہ اپنے بچے کو پیار کرو، بوسا دو تو ثواب ہے، اس شریعت کا پیش کرنے والا محمد اگر حسن و حسین کو پیار کرے تو یہ اپنے نواسوں کو نہیں پیار کر رہا ہے، حجت خدا کو پیار کر رہا ہے. محمد فاطمہ کے احترام کے لیے نہیں اٹھ رہے ہیں، فاطمہ حجت خدا ہے، امانت الہیہ ہے دامن مصطفیٰ میں. علی حجت خدا ہے، حسن حجت خدا، حسین حجت خدا، فاطمہ حجت خدا. اس لیے مصطفیٰ ان کی قدر کرتے ہیں. اس لیے ہمارے بچے حجت خدا نہیں ہیں، صرف امانت خدا ہیں. اس لیے ہمارے بچے نماز میں کندھے پہ آ جائیں تو ہماری نماز باطل ہو سکتی ہے.
بات سمجھ میں آتی ہے؟ یہ حدیثیں یوں ہی نہ سمجھا کیجیے. عرفان عرفان عرفان, سیر و سلوک سیر و سلوک سیر و سلوک, ذکر خدا ذکر خدا ذکر, یہ ہے ذکر خدا, یہ ہے حقیقت ذکر, یہ ہے حقیقت عرفان. اس حقیقت کو پیش نظر رکھیں تو جب بھی کسی کا دل دکھائیں, کسی کا حق ضائع کریں, تو توبہ اور انابہ اور مغفرت کے لیے پہلے خدا سے رجوع کریں, پھر اس کی ذات سے معافی مانگیں. توجہ ہے؟ اس لیے کہا گیا انہو هو الغفور الرحیم, غفور ہونا رحیم ہونا منحصر ہے ذات خدا میں, منحصر ہے ذات معبود میں. یہاں مسئلہ توحید سے جڑا ہوا ہے, توحید سے جڑا ہوا ہے. جیسے وہاں مسئلہ تربیت اولاد کا توحید سے جڑا ہوا ہے, یہاں توبہ کا مسئلہ توحید سے جڑا ہوا ہے, مغفرت کا مسئلہ توحید سے جڑا ہوا ہے, حقوق کی تلافی کا مسئلہ توحید سے جڑا ہوا ہے. بس گفتگو کو روک رہا ہوں. میرا خیال ہے کہ کچھ باتیں سطور میں ہوتی ہیں, کچھ بین السطور, کچھ باتیں ٹیکسٹ میں ہوتی ہیں, کچھ سب ٹیکسٹ ہوتی ہیں, درمیان میں ہوتی ہیں. کچھ باتیں میں کہہ سکا, جو باتیں نہیں کہہ سکا وہ آپ جملوں کے درمیان خود سمجھنے کی کوشش کریں. گفتگو کو روک رہا ہوں. جب بھی کسی سے کوئی خطا سرزد ہو, فوراً توبہ و استغفار کے لیے کوشش کرنا چاہیے. توبہ و استغفار میں دیر نہیں کرنی چاہیے, دیر نہیں کرنی چاہیے. جیسے ہی احساس خطا ہو جائے, کبھی کبھی نفس غفلت میں رہتا ہے, غلطی ہو گئی لیکن بہت دیر تک سمجھ ہی میں نہیں آیا کہ غلطی ہوئی. وہ زمانہ جو گزر گیا غفلت میں وہ بھی قابل عفو ہے, لیکن جیسے ہی احساس خطا ہو جائے, احساس خطا کا پیدا ہونا پہلا لطف الہی ہے. احساس خطا کا پیدا ہونا پہلا لطف الہی ہے. احساس خطا پیدا ہوگا تب تو انسان متوجہ ہوگا مجھ سے غلطی ہوئی. جیسے ہی احساس خطا پیدا ہو ویسے ہی توبہ انابہ اور تلافی کی کوشش ہونی چاہیے. اس لیے اسی آیت کریمہ کے بعد یہ ہے کہ انہ هو الغفور الرحیم وانیبوا الی ربکم واسلموا له من قبل ان یاتیکم العذاب ثم لا تنصرون. وہی منحصر ہے ذات الہی میں, غفاریت و غفوریت و رحیمیت. وانیبوا الی ربکم, اور اپنے رب کی طرف انابت کرو یعنی رجوع کرو فوراً. واسلموا له, اور سر بسر تسلیم ہو جاؤ خدا کے حکم کے آگے. من قبل ان یاتیکم العذاب, قبل اس کے کہ تم پر عذاب آئے. عذاب آنے سے پہلے پہلے توبہ ہے, عذاب آنے کے بعد نہیں. ثم لا تنصرون, اور اس کے بعد تمہیں کوئی مدد نہ مل سکے. مدد الہی, مدد الہی. توبہ ایک باب رحمت ہے جو کھلا ہوا ہے, اور اس کے اور شرائط آپ حضرات سنتے رہتے ہیں علماء واعظین اور خطبہ سے, اور سنتے رہیں گے انشاءاللہ. اس وقت صرف اتنی بات کہہ کر گفتگو کو آگے بڑھا رہا ہوں کہ توبہ انابہ استغفار طلب رحمت یہ سب ممکن ہے صرف ایک شرط کے ساتھ. انسان نادم ہو, تلافی کی کوشش کرے, یہ سب کرے, پھر بھی ممکن نہیں ہے کہ توبہ حاصل ہو جائے. بنص قرآن, بنص قرآن, جب تک کہ جو واسطہ فیض الہی ہے, جو حجت خدا ہے, وہ اس کے لیے شفاعت نہ کرے. بہت سے لوگ دنیا میں مسلمان ہیں جو منکر شفاعت ہیں. میں عرض کروں گا سورہ یہ سورہ مبارک زمر کی آیت ہے. سورہ مبارک زمر کی غالباً 53 یا 54 آیت ہے, جو میں نے سرنامہ کلام کے طور پہ کل بھی پڑھی اور آج بھی. سورہ مبارک نساء کی 64 آیت پڑھ لیجیے, غالباً 63 یا 64 آیت ہے. اس میں ارشاد الہی ہے کہ وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ, ہم نے کوئی رسول نہیں بھیجا مگر اس لیے کہ باذن خدا اس کی اطاعت کی جائے. وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ, اللہ کے اذن سے اس کی
اطاعت کی جائے. کس کی اطاعت؟ رسول کی. رسول کی اطاعت کی جائے. اور اس کے بعد کیا ہے؟ وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ثُمَّ جَاؤُوكَ وَاسْتَغْفَرُوا اللَّهِ جَاؤُوكَ وَاسْتَغْفَرُوا اللَّهِ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولِ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. اور اگر انہوں نے اپنے نفس پہ ظلم کیا, گناہ کیا, اسراف کیا اور پھر اے رسول تمہارے در پر آ جائیں. حدیث نہیں سنا رہا ہوں, آیت قرآن سنا رہا ہوں. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاؤُوكَ آپ کے پاس آئیں, وَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ اور اللہ سے استغفار کریں, وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ اور یہ رسول بھی ان کے لئے استغفار کرے, لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا تو وہ یقیناً اللہ کو توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا پائیں گے. یعنی اللہ توبہ قبول کرے گا, اللہ رحم کرے گا, مگر شرط کیا ہے؟ مصطفیٰ استغفار کرے. مصطفیٰ گناہگاروں کے لیے استغفار کریں تب خدا گناہگاروں کو بخشے گا. اور اگر کوئی گناہگار مصطفیٰ ہی پہ ظلم کرے, پھر بھی اس کے لیے امکان توبہ ہے, پھر بھی اس کے لیے امکان استغفار ہے. مصطفیٰ پہ ظلم, یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, میں نہیں کہہ رہا ہوں, جہاں تک میری آواز جا رہی ہے مسلمانان عزیز سنیں اور سمجھیں. آپ حضرات نے حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی کا نام سنا ہوگا. حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی نے ایک کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے سر الشہادتین, دونوں شہادتوں کا راز. کون دونوں شہادتوں کا راز؟ حسن علیہ السلام کی شہادت, حسین علیہ السلام کی شہادت, ان شہادتوں کا راز. کیا راز ہے؟ بس ایک جملے میں سمیٹ کے کہہ رہا ہوں, کتاب پڑھ لیجئے, کتاب پڑھ لیجئے, کتاب خانوں میں موجود ہے. کہتے ہیں یہ دونوں شہادتیں دراصل ان دونوں نواسوں کی شہادتیں نہیں ہیں, یہ شہادتیں رسول کی شہادت. حسن کی شہادت حسن کی شہادت نہیں ہے, محمد عربی کی شہادت. حسین کی شہادت حسین کی شہادت نہیں ہے, محمد عربی کی شہادت ہے. اگر یہ تسلیم ہے تو پھر حسین کا سینہ پامال نہیں کیا جا رہا تھا, وہ محمد کا سینہ تھا جو پامال کیا جا رہا تھا. یہ حسین کا سر نہیں تھا جو نوک نیزہ پہ بلند کیا جا رہا تھا, یہ محمد کا سر تھا جو نوک نیزہ پہ بلند کیا جا رہا تھا. یہ حسین کا بیٹا نہیں تھا جسے ہتکڑیاں اور بیڑیاں پہنائی جا رہی تھیں, ارے یہ محمد کا بیٹا تھا جسے ہتکڑیاں اور بیڑیاں پہنائی جا رہی تھیں. یہ اشقیاء کیا مورد لطف الہی ہو سکتے ہیں؟ حاشا وکلا. بس دو تین جملے عرض کروں گا اس لیے کہ طاقت بالکل ساتھ چھوڑ چکی ہے. دو تین جملے عرض کروں گا. یہ وہ مظالم ہیں جن کی تلافی ممکن نہیں ہے, ممکن نہیں ہے, ممکن نہیں ہے ان کی تلافی. ہاں روایتوں میں ہے کہ جب حضرت حجت تشریف لائیں گے تو قاتلان حسین سے انتقام لیں گے, مگر میں دست ادب جوڑ کے عرض کرتا ہوں کتنا ہی انتقام لے لیں, کن کن چیزوں کا انتقام لے سکتے ہیں؟ قاتل کو قتل کر دیں گے, لیکن کیا زینب کے سر سے جو چادر چھینی تھی اس کا انتقام ممکن ہے؟ یہ جو بیویوں کو رسن بستہ بازاروں سے گزارا گیا, درباروں میں لے جایا گیا, زندانوں میں رکھا گیا, کیا اس سب کا انتقام ممکن ہے؟ اس سب کا انتقام ممکن ہے؟ ممکن نہیں ہے. یہ وہ زخم ہے جو کبھی مندمل نہیں ہو سکتا. اسی لیے یہ تاریخیں وہ ہیں جو ذکر حضرت سجاد کے لیے مخصوص ہیں. شہادت حضرت امام سجاد 25 محرم کو ہے, 25 محرم ابھی گزری ہے, اس لیے کل بھی امام کا تابوت اٹھایا گیا,
آج بھی جی چاہ رہا امام کا تذکرہ کروں مگر کہاں سے کروں, کیا کیا تذکرہ کروں, کیا کیا بتاؤں امام کے دل مبارک پہ کیا کیا زخم تازہ رہے. نہ امام کبھی کربلا کو فراموش کر سکے, نہ امام کبھی کوفے کو فراموش کر سکے, نہ امام کبھی شام کو فراموش کر سکے. کربلا اور شام یہ دونوں شہر بطور خاص سید سجاد کو ہمیشہ یاد رہے. کل میں نے ذکر کیا تھا نا کہ جب امام دنیا کو چھوڑ رہے تھے تو امام نے کیا کہا تھا, مجھے زمین پر لٹا دو, مجھے خاک پر لٹا دو, اس لیے کہ مجھے بابا کا خاک و خون میں آلودہ لاشا کبھی بھولتا نہیں. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. سید سجاد کیسے بھلا سکتے ہیں وہ منظر, یاد ہے وہ مکالمہ جو تاریخوں میں ہے, مقاتل میں ہے, کوئی کمزور روایت نہیں ہے, کہ جب گزارا جا رہا تھا, جب گزارا جا رہا تھا زر زمین مختل سے, تو سید سجاد کے چہرے کا رنگ بدل گیا تھا اور بی بی زینب نے فرمایا, بیٹا میں کیا دیکھ رہی ہوں, ایسا لگتا ہے کہ تمہاری روح تمہارے جسم سے جدا ہوا چاہتی ہے. تو سید سجاد نے کیا کہا تھا, پھوپھی اماں آپ ہی انصاف کیجئے, جوان بیٹا موجود ہو اور بابا کا لاشا بے گور و کفن پڑا رہ جائے, یہ زخم سید سجاد کے دل پر ہمیشہ تازہ رہا. ایک طرف یہ زخم اور دوسری طرف اس سے بھی بڑا زخم تھا, وہ کیا, وہ درباروں اور بازاروں میں ماؤں پھوپھیوں کا بے ردا لایا جانا. اسی لیے جب کوئی پوچھتا تھا سید سجاد آپ پر کتنے مظالم پڑے, کہاں سب سے زیادہ ظلم ہوا, تو آپ فرماتے تھے الشام الشام الشام. شام کو کبھی نہیں بھلا سکے, شام کو کبھی نہیں بھلا سکے. اور یہی مضمون, یہی نقطہ ہے جو امام نے اس مشہور روایت میں بیان کیا ہے, جب امام کا ایک صحابی امام کی دلجوئی کے لیے آیا اور اس نے کہا کہ آقا کب تک گریا کریں گے, کب تک گریا فرمائیں گے. تو امام نے کیا کہا, امام نے کہا یہ بتاؤ یعقوب کا ایک یوسف نگاہوں سے اوجھل ہو گیا تھا. یعقوب نبی تھے, یوسف نبی تھے, یعقوب کو معلوم تھا میرا بیٹا زندہ ہے, مگر اتنا گریا کیا کہ آنکھیں بے نور ہو گئیں. ارے میرے تو 18 یوسف نگاہوں کے سامنے ذبح کر دیے گئے. یہ جملہ سن کے بھی اس صحابی نے دلجوئی کی کوشش کی اور کہا فرزند رسول, فرزند رسول آپ امام ہیں, حجت خدا ہیں, ارے اللہ کی راہ میں قتل ہو جانا تو آپ کے خاندان کی سیرت ہے. تڑپ کے کیا جواب دیا, ہاں ہاں اللہ کی راہ میں قتل ہو جانا ہمارے خاندان کی سیرت ہے, مگر ماؤں بہنوں کا بے ردا رسن بستہ بازاروں سے گزارا جانا, درباروں میں لے جایا جانا, زندانوں میں رکھا جانا ہمارے خاندان کی سیرت نہیں. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ رِضًا بِقَضَائِهِ وَتَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. معبود پروردگار ہمارے سینوں میں چراغ توحید روشن رہے. پروردگار ہمیں ہمیشہ دامن ختم نبوت سے وابستہ رکھ. پروردگار ہمارے قدم ہمیشہ صراط مستقیم ولایت علی ابن ابی طالب پہ گامزن رہیں. پروردگار ہمیں 14 معصومین کی معرفت عطا فرما, ہمیں ان کے عشق کا سلیقہ عطا فرما, ہمیں ان کی اطاعت کا سلیقہ عطا فرما. پروردگار جتنے مریض ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرما, خصوصیت سے سید صادق نقوی کو اور ذیشان سلمہ کو صحت کاملہ عطا فرما. پروردگار جتنے مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما دیں.
پروردگار جو نادار ہیں انہیں ثروت مند بنا دے معبود ہمارے امام کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے